अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं एशियन न्यूज़ हब का लाइव ब्रॉडकास्ट। नाजरीन आपको बता दें, आज हम दस्तगीर साहब श्रीनगर में मौजूद है, क्योंकि आप सब खासकर हम श्रीनगर के लोगों से बताना चाहेंगे कि आप सब जानते होंगे कि खानियार में जो है ये आस्तान आलिया वाक़ है। तो इसमें आपको बता दें, आज जो मौजू है हमारे बात करने का वो बहुत ही अहम मौजू है, क्योंकि आप सब भी जब आस्तान आलिया में जाते हैं, कहीं भी ऐसे आस्तान आलिया जो सड़क पे भी होते हैं, रोड पे होते हैं, अंदर होते हैं, तो आप सब कुछ न कुछ डोनेट करते हैं। मोस्ट ऑफ द पीपल जो ऐसे आस्तान आलियों में जाते हैं वहाँ कुछ डोनेट करते हैं। अब इसमें आपको ये बता दें, शायद ही आप में से कुछ ही लोगों को पता होगा कि ये जो फंड्स के जो ये डोनेशन बॉक्सेस लगे होते हैं, इनके दो टाइप्स होते हैं। एक होता है जो तैमीरात फंड जिस पे लिखा होता है, दूसरा होता है जिसपे खजाना नजर नियाज लिखा होता है। नाज़रीन, ये जो दो डोनेशन बॉक्सेस हैं, इन दो डोनेशन बॉक्सेस के दो काम हैं, क्योंकि जब भी आप डोनेशन देते हैं, आप इन बॉक्सेस में जब पैसे डालते हैं तो आपको लगता है कि ये सेम ही है, आप इसमें डालें उसमें डालें, बट ये सेम नहीं है। क्योंकि जो तैमीरात फ़ंड वाला डोनेशन बॉक्स होता है वो वक्फ बोर्ड का होता है, जिसका जो रिसिप्ट भी आपको मिलता है। आप जो पैसे देते हैं तो वो आपको रिसिप्ट देते हैं। लेकिन जो दूसरा होता है खजाना नजर नियाज का, उसमें आपको रिसिप्ट नहीं मिलता है। आप पैसे डालते हैं, उसका कोई भी रिसिप्ट नहीं मिलता है आपको। तो कश्मीर न्यूज़ ऑब्जर्वर न्यूज़ एजेंसी ने कल एक न्यूज़ पब्लिश की, जिसमें उन्होंने वक्फ बोर्ड के चेयरमैन से बात की थी, डॉक्टर दरख्शान इंद्राबी से, और उन्होंने बताया था कि जितने भी आस्तान आलिया यहाँ पे है, उनमें से सिर्फ 30% का जो डोनेशन होता है वो वक्फ बोर्ड को जाता है, और बाकी जो 70% बचा वो पीर साहब जो यहाँ पे होते हैं उनकी जेब में जाता है। अब ये सच्चाई जाननी है कि ये सच्चाई कहाँ तक सही है। अगर ये पैसा आता है, लोग अगर डोनेट करते हैं तो वो ये सोच के डोनेट करते हैं गरीबों की जेब भरेगी इससे, और जो तमीर है आस्तान आलिया की वो बढ़ जाएगी इससे। लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है, देखिए यहाँ भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे इस डोनेशन बॉक्स पे तमीर फंड लिखा है और नीचे मुस्लिम वक्फ बोर्ड लिखा है। देखिए इसमें मुस्लिम वक्फ बोर्ड जो है मेंशन करके, थोड़ा सा पैन करके दिखाया, यहाँ पे डोनेशन फंड तमीर फंड लिखा है, क्योंकि मैंने आपको बताया ये जो पैसा है ये वक्फ बोर्ड को जाता है। और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि ये जो बाकी 70% का बचा डोनेशन होता है, जिसमें से गोल्ड को छोड़ के जो है वो 70% पीर साहब की जेब में जाता है। देखिए इसमें सच्चाई जाननी है, और उन्होंने ये भी बताया है कि अगर मंथली देखा जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 10 लाख का अमाउंट जो है आस्तान आलियों में आता है, जिसमें से सिर्फ 30% वक्फ बोर्ड को जाता है, और बाकी के बचे पैसे जो है उसका कोई हिसाब नहीं है, उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। तो यहाँ पे जो पीर साहब होते हैं उनसे हम थोड़ा सा पूछने की कोशिश करेंगे कि आखिर अगर ये पैसा डोनेशन के लिए दिया जाता है, गरीबों की मदद हो, अंदर आस्तान आलिया जो है दिन ब दिन एडवांस हो, उसमें बैठने की अच्छी जगह हो। हालांकि हाल फिलहाल में यहाँ चोरी भी हुई थी, पहले उसी बारे में थोड़ा सा बात करते हैं कि ये जो चोरी हुई थी ये किस खजाने की हुई थी, किस डोनेशन बॉक्स की चोरी हुई थी। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। ये हमारे साथ सेक्रेटरी मौजूद है, तो आप अपना नाम बताइएगा। तो अब्दुर्रहमान ऋषि। तो यहाँ हाल ही में चोरी हुई थी, बकरा कशर पट कत कि बकर उर्दू पट कत? अच्छा, कशर पटी करो कत। ये थोड़ा चूर गम, तो तुई वन तो तथ पे सो कित कन गई सो चूर, क्या पतमे वरी ते वुच अस ये टाइम गई सो चूर। बिल्कुल ये गई चूर, ये फुटरोक लाक रात 2 बजे 5 मिनट पोटेज हावान पुलिस, ये सेंट्रल लाक तम ते फुटरक, ये बदकस्मती आस्तान यल यल ये ब्रो ये सात अवकाफ तम सात ये चूक लगित नबर कन, तथ मज गोरक बेहान मुलाजिम थमित यमो, तम रात रोजान ये गश्त, यथ पे तुम वुचान महाराज गंजस मज या बे कुन जाए दुकानदारन तो वुचमुत सह रात आसान चौकीदार। अच्छा, मगर बदकस्मती सब ये तुथ इंतजाम कह वन गवर्नमेंट गारत ये तथ गई 2 वरी तुलमित, नफर गवर्नमेंट की तरफ गारत उस आस्थानस मज आसान। दोम चीज ये आस्थान शरीफ इनकम्प्लीट, तुम वुचान यह आस्थान शरीफस न वनकस दर न दरवाज, गई न दार कह, पतमे लट फुटरोक दर चाय आस्थान शरीफस अंदर, अत फुटरोक सेफ, तुम पता। बस पृथा ये सवाल, रात कर्मच एक न्यूज़ एजेंसी स्टोरी कर्मच, ये नज़ारे खजाना नजर नियाज आसान,
ات پہ آو الزام لگاؤنہ کہ یم ہسا یم پونسہ یم ہسا یتیم پیر صٲب آسان یم ہسا تمنٕے چندن مز گژھان سُہ نسا چھُنہٕ یم مطلب ییٚمہِ خٲطرٕ استعمال گژھان کینٛہہ تتھ چھنہٕ کٕہٕنۍ اکاونٹبلٹی تتھ نسا چھنہٕ پرژھ گر کِہیٖنۍ نہٕ. بہٕ کَرٕ تۄہہِ حظ اَتھ پٮ۪ٹھ حِساب حظ ییٚتہِ حظ چھِ تقریٖباً 25-30 نفر یِم پیٖر صٲب چھِ ختمات چھِ موزامات چھِ یَتھ پٮ۪ٹھ بَڑِ دۄہ خرچہِ چھِ اَتھ منٛز چھِ پٮ۪وان ژۄچہِ تہِ اَننہِ اَتھ منٛز چھِ پٮ۪وان باقٕے چیٖز تہِ اَننہِ بیٚیہِ چھِ 21 نفر چھِ پیٖر صٲب حظ یِمن حظ چھِ 3 سیپہٕ ییٚتہِ نظرو نیاز یَتھ لٔگِتھ چھُ یِمن چھُنہٕ رٔسیٖد بُک کانٛہہ تہِ تَمہِ پَتہٕ چھِ مُسلِم وقف بورڈَس یِمن چھِ 1 سیپہٕ بیٚیہِ 4 بیٖٹہٕ رٔسیٖد بُک آز کل چھِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ پتہ کہِ رٔسیٖد ہُنٛد چھِ نِوان اچھا وۄنۍ گوٚو کینٛہہ چھِ یِمن پیٖر صٲبن تہِ ترٛاوان ییٚمہِ کِنۍ یِہُنٛد گرٕ تہِ چلہِ ییٚمہِ کِنۍ یِہُنٛد دۄہ تہِ چلہِ. بالکل یِمن گژھِ پنُن معاوضہٕ مِلُن مگر اگر یِم رِسٮ۪پٹ چھِ دِوان مطلب یتھ کیٛازِ چھُنہٕ رِسٮ۪پٹ کانٛہہ. یتھ ٲسۍ برونٛٹھ ٲسۍ رِسٮ۪پٹ پیٖر صٲبن تہِ ٲسۍ رِسٮ۪پٹ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ وقف بورڈ بنیو مُفتی صٲبنہِ وقتہٕ تِم آیہِ بنٛد کرنہٕ حظ یِمو دوٚپ نسا وۄنۍ روزِ اَکُے رٔسیٖد بُک سُہ گوٚو وقف. اچھا تُہۍ ؤنۍتو مےٚ یِم چھِ ونان رٮ۪تس چھِ مُسلِم وقف بورڈ چھِ ونان رٮ۪تس ہسا چھِ 10 لچھ رۄپیہِ یِوان پٔر آستان اگر وٕچھو سۄن وۄن یَلہٕ ترٲیِتھ سۄن چھُنہٕ اتھ منٛز اِنکٕلوٗڈ کرُن کینٛہہ تمہِ منٛز چھِ تِہنٛدِ حساب گژھان 30% تِمن باقٕے یُس بچو سُہ چھُ تۄہہِ مطلب تتھ منٛز رٮ۪تس کوٗتاہ چھُ خرچہٕ گژھان أکِس آستانس. بہٕ وَنہٕ تۄہہِ حظ یہِ خرچٕچ پتہ چھِ یہِ چھِ وقف بورڈس حظ پتہ تقریٖباً چھُ ییٚتہِ رٮ۪تس 20-25 لچھ یُس یِمو پٔتمہِ لٹہِ بیان دیُت ییٚمہِ ساتہٕ آستان شریٖف شہیٖد گوٚو تَمہِ ساتہٕ اوس وایِس چیرمین قادری صٲب ییٚتہِ اوس ایڈمِنسٹریٹر اوس فاروق احمد اندرابی اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ تٔمِس تہِ مغفرت کیٛازِ چھِ سٲنی بٲے یِمو دیُت یُس ڈی کامس نِش فایل چھِ لیٖکھِتھ حظ تتھ منٛز چھِ یِمو لیوٗکھمُت اَسہِ ہسا چھِ تَمہِ ساتہٕ 2012 منٛز چھُس بہٕ وَنان 2012 جوٗن ڈاکٹر اصغر ساموٗ ٲسۍ تَمہِ وقتن ڈِوِجنل کمشنر صٲب تَتہِ لٔج یہِ کیس بنیو تٔتھۍ تَتہِ ووٚن یِمو أسۍ حظ چھِ 15 لچھ رۄپیہِ آمدٔنی ییٚمہِ سۄنہٕ تہٕ اَمہِ بغٲر حظ یُس تَتہِ درٕج چھُ پتہٕ گٔے یِمن پتہ تَمہِ حسابہٕ چھنہٕ اَسہِ پتہ کینٛہہ تہِ یِمن کیٛاہ چھُ آمدٔنی کیٛاہ چھُ خرچہٕ. سوال چھُ وٕنکیٚنس یتھ یُس نظرو نیازُک چھُ نا خزانَے نظر اتھ کۭژاہ آمدٔنی رٮ۪تس. اتھ کیٛاہ حظ آسہِ رٮ۪تس آمدٔنی اتھ آسہِ 50-60 ساس رۄپیہِ آسہِ رٮ۪تس آمدٔنی. مگر یپٲرۍ چھِ ونان وقف بورڈ بہٕ چھسو نہٕ تۄہہِ کاونٹر کران مےٚ دیٖزیو معٲفی مگر أسۍ چھِ یہِ لُکنٕے خٲطرٕ ونان کہِ مطلب بیٚیہِ گژھِ وقف بورڈس تہِ کلیر گژھُن اگر تۄہہِ نِش کینٛہہ پونٛسہٕ یِوان چھِ سُہ کوٚت چھُ گژھان تُہۍ چھِو ونان رٮ۪تس چھِ یِوان 50 ساس چھا ٹھیٖک مگر یپٲرۍ چھِ وقف بورڈ یِوان رٮ۪تس ہسا ہیٚکہِ اٮ۪پراکسمیٹلی ہسا چھِ 10 لچھ رۄپیہِ یِوان ییٚمہِ منٛز صرف 30% چھِ گژھان تِمن. بہٕ کرٕ عرض حظ تۄہہِ وقف بورڈس ییٚتہِ حظ 10 سیپہٕ یِمن چھِ حظ ییٚتہِ 4 بیٖٹہٕ یتھ پٮ۪ٹھ دۄہس 5-5-6 رٔسیٖد بُک چھِ مۄکلان حظ یوٚت آیہِ درک شاہ اندرابی جی آیہِ یور تٔمِس کٔر اَسہِ گُزٲرِش دوٚپُس یہِ چھُ آستان یَلہٕ یتھ کٔرۍتو کینٛژھا اچھا تِمو تہِ دیُت یا فاروق احمد فاروق صٲب آو یور کیٛاہ چھِ یِمن فاروق صٲب پوٗرٕ یہِ تُہۍ ؤنِو مےٚ اَمہِ حِسابہٕ تُہۍ چھِو وَنان دارِ چھِنہٕ لگان یا کینٛہہ مطلب تعمیٖر چھُنہٕ گژھان کِہیٖنۍ اَمیُک مطلب گوٚو وقف بورڈ نسا چھُنہٕ تَمہِ حِسابہٕ کٲم کران کینٛہہ ییٚمہِ حِسابہٕ یِمن کرُن. نہ حظ ییٚتہِ چھِ وٕنکیٚنس حظ اکھ چھِ آسان 2012 منٛز گوٚو حظ آستان شہیٖد 2012 پٮ۪ٹھ ووت وقف بورڈس چھِ أسۍ گژھان تِم دپان ہے أسۍ چھُنہٕ کینٛہہ یہِ ہسا چھُ JKPCCس JKPCC چھِ دپان یہِ ہسا چھُ وقف بورڈس یہِ چھُنہٕ یِوان سمجھ کینٛہہ تہِ حظ أسۍ چھِ وٕنکیٚنس فرٕش اگر آستانس اَنُن آسہِ أسۍ چھِ مجبوٗر لُکن گژھان وننہٕ خٲطرٕ ہے تٔنۍ تام فرٕش ییٚتہِ وۄنۍ چھِ آز برونٛٹھ 8 ؤری تُہۍ ٲسِو آستانس منٛز تُہۍ وٕچھِو یہِ ییٚتہِ آز برونٛٹھ 8 ؤری چھُ ییٚتہِ اوٚنمُت خانیاریو فرٕش جار اوٚنمُت اچھا تَلہٕ یُس فٕلاوُر یُس دوٚد نارٕ سۭتۍ سُہ چھُنہٕ ٹھیٖک گژھان تتھ پٮ۪ٹھ چھِ فرٕش ترٛاوان یورٕ اورٕ تتھ گرد کھسان. گوٚو مُسلِم وقف بورڈ چھُنہٕ تۄہہِ اتھ معاملس منٛز مدد کران تیٚلہِ کِہیٖنۍ سُہ یُس تِمن 30% گژھان چھِ تِہنٛدِ حِسابہٕ تِم کیٛاہ تتھ کران. گۄڈنِچ چھُنہٕ مےٚ سمجھ یِوان یِمن کٕم 30% چھِ گژھان اگر یِمن ییٚتہِ 10 پیٹہِ چھِ 4 بیٖٹہٕ چھِ رٔسیٖد بُک چھِ باقٕے چیٖز چھِ اگر یِم 30% نِوان چھِ یِم کمہِ منٛز چھِ نِوان. یِمو منٛز پنٕنۍ یِمن ڈونیشن باکٕس چھِنہ لٲگِتھ تعمیٖرات فنڈ یِم چھِ تَمے منٛزٕے نِوان. سورُے یِمے چھِ نِوان تِم چھِ کوٗنٛزے یِمنٕے اَتہِ چھِ تِمے چھِ یِم کھولان ریٚتۍ 2 ریٚتۍ اگر یِم 30% نِوان چھِ یِم کمہِ منٛز چھِ نِوان اگر 70% چھِ گژھان یِم کوٚت چھِ گژھان یہِ چھُ یِمن وَنُن مےٚ چھَنہٕ یہِ پتہ کینٛہہ
اَسہِ چھُ وٕنیُک تامَتھ یہِ بوٗزمُتٕے کینٛہہ. مگر یِہُنٛد وَنُن چھُنہ یُس یہِ نظرٕ نیاز چھِ یِوان اگر ہسا وۄنۍ أسۍ یِم ڈونیشن باکسز بندٕے کرو اَسہِ ہسا یی اَمہِ سۭتۍ زیادٕ ایماوُنٹ ییٚمہِ سۭتۍ زیادٕ سے زیادٕ مدد ہیٚکہِ گٔژھِتھ لُکن. یہِ چھُس دَپان وٕنیُک تامَتھ اگر نہٕ یہِ یوٗت رقم گٔژھِتھ یہِ مدد آو کرنہٕ یہِ چھُ سورُے ییٚتہِ واران پتہٕ سانیو یِمو 30% سۭتۍ کیٛاہ گژھِ 500% رۄپیَس 50,000 60,000 رۄپیہِ چھِ اگر یِمن یِن یِمن چھِ اگر ییٚتہِ نفر 50 چھِ یِمن چھُ یِمن تنخواہ دیُن. اِمام چھُ بٲنگ چھُ ختمات خان چھِ باقٕے چیٖز چھُنہ دیُن یِمن چھُ کانٛہہ گُزارٕ چلاوُن کِنہٕ یِم چھِ تُلٕنۍ تہٕ یِم چھِ ژھٕنٕنۍ دٲرِتھ حظ. سجاد نشیٖن چھِ یِمن ہُنٛد یہِ سورُے ییٚتہِ چھُ. بالکل یِمنے چھِ یِم ییٚتٮ۪ن چھِ تِمنے گژھِ امیُک معاوضہٕ میلُن تِم چھِ دۄہس محنت کران پانہٕ تِمنے گژھِ میلُن مگر تِم چھِ ونان کہِ اَسہِ نِش یُس ایماوُنٹ چھُ واتان تتھ نسا چھِنہٕ ہٮ۪کان پوٗرٕ کٲم أسۍ کٔرِتھ کینٛہہ اگر یہِ ایماوُنٹ تہِ سٲنۍ بہٕ کرٕ بیٚیہِ عرض ییٚتہِ چھِ پیٖر صٲبن ہٕنٛز چھِ ییٚتہِ حظ پیٹہِ 4 پیٹہِ چھِ کُل یتھ نہ رسیٖد بُک چھُ نہ چھُ کانٛہہ چیٖز. اچھا اگر یتھ کیٛاہ چھِس ونان اتھ 30% یِوان چھُ وقفس چھِ کاہ پیٹہِ حظ کاہ سیف چھِ لٔگِتھ یِمن حظ بیٚیہِ چھِ یِمن حظ 4 بیٖٹہٕ یتھ پٮ۪ٹھ 8 4 4 8 4 12 مُلٲزِم چھِ کٲم کران یِم رسیٖد بُک ژٹان چھِ یِمو باقٕے چیٖز چھِ کران تہٕ ییٚلہِ نہٕ تِمن سۭتۍ تہٕ یِمن 30 پونٛسو سۭتۍ یہِ چھُ سۭتۍ کیٛاہ ژلان یِمن پیٖر صٲبن کڑنہٕ خٲطرٕ تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ کینٛہہ تہِ مےٚ باسان. مطلب تہٕ یِم ایلِگیشن چھِ کہِ مطلب یُس یہِ نظرو نیازُک پونٛسہٕ چھُ آسان اگر یہِ پونٛسہٕ تہِ وقف بورڈسٕے گژھِ تِم ہسا ہٮ۪کن زیادٕ مطلب تعمیٖر خٲطرٕ یہِ استعمال کٔرِتھ غریٖبن خٲطرٕ مگر تِم چھِ ونان یِم ہسا چھِ مِس یوٗز کران یِمن پونٛسن یِم نسا چھِنہٕ صحیح طٔریٖقہٕ یوٗز گژھان کینٛہہ. یِم مِس یوٗز کیٛاہ چھِ گژھان یِم چھا کران کِنہٕ أسۍ چھِ کران اگر نہٕ 15 لچھ رٮ۪تس آمدنی 30 لچھ رۄپیہِ سۄ نہٕ بغٲر مُسلِم وقف بورڈن نِوان چھُ یِم ٲسۍ نیران اتھ یوٕ خوٗجُک سیف یِم بِلا رٔسیٖد چھُ تمہِ منٛز درٛاے 9 لچھ رۄپیہِ یُس یوٕ ییٚمہِ دۄہ قٕصہٕ گوٚو امی دۄہن اتھ یِم کیٛاہ چھِ 9 لچھ رۄپیہِ یہِ چھُ رِکاڈ یہِ چھُ 2012 منٛز چھُ یہِ رِکاڈ ڈِوجنل کمشنرس نِش کوٹس منٛز تُہۍ ہیٚکِو تتہِ تہِ وٕچھِتھ یِہُنٛدُے بیان چھُ سون چھُنہٕ کینٛہہ تہِ 15 لچھ رۄپیہِ بیٚیہِ کٹھ کۄکر سۄن امہِ بغٲر ہسا چھِ 15 لچھ رۄپیہِ آمدنی اَسہِ. اتھ منٛز ؤنِو وۄنۍ یۄس تُہنٛز آمدنی چھےٚ نہ یہِ نظرو نیازٕچ اتھ منٛز کیٛاہ کیٛاہ چھِ استعمال گژھان مطلب یِم پونٛسہٕ کتھ منٛز استعمال گژھان اکھ گوٚو یِہُنٛد معاوضہٕ ٲسۍ تھٕے یِم ییٚتٮ۪ن پیٖر صٲب چھِ تِہُنٛد معاوضہٕ گوٚو اکھ گوٚو یِہُنٛد حظ بیٚیہِ چھِ ییٚتہِ سجاد نشیٖن چھُ ییٚتہِ لنگر چلاوان چھُ ییٚتہِ کیٛاہ چھِ سنان اتھ راتس رُکہِ کانٛہہ دۄہس رُکہِ کانٛہہ تِمن بیٚیہِ چھِ ییٚتہِ ساسہٕ بٔدِس رۄپیس گژھان یِم بڑِ دۄہ کاہ دۄہ چھِ لگان یا کٔہِم چھِ ییٚتہِ لگان اتھ چھِ پیٚوان ژۄچہِ اننہِ سجاد نشیٖن صٲبنہِ طرفہٕ یہِ چھُ یِموٕے پونٛسو پٮ۪ٹھ حظ وۄتھان. تہٕ تُہۍ کیٛاہ ییٚژھِو وقف بورڈس ونُن مطلب یِم ایلِگیشنہٕ چھِ مطلب تِمو ووٚن پننہِ حساب تِمن کیٛاہ اوس وَنُن تُہۍ کیٛاہ ؤنِو یِمن جواب تتھ یُس یہِ ونان چھِ کہِ مِس یوٗز ہسا چھِ پونٛسہٕ گژھان اگر ہسا یِمے پونٛسہٕ وقف بورڈس دِنۍ تِم ہسا ہٮ۪کن واریاہ اصٕل پٲٹھۍ یہِ استعمال کٔرِتھ غریٖبن ہسا لگہِ یِم پونٛسہٕ. اگر وٕنیُک تامتھ یِم پونٛسہٕ یِوان چھِ وٕنیُک تامتھ 67 پٮ۪ٹھ ووت مُسلِم اوقاف پٮ۪ٹھٕ وقف بورڈس تامتھ چلان وٕنیُک تامتھ کس دیُت یِمو فٲیدٕ بچن ؤنکیٚنس وٕنیُک تامتھ کتہِ چھِ یِم مےٚ وَن حظ اکھ کتھ اگر وٕنیُک تامتھ ییٚتہِ آسہِ ہے گوٚمُت کہِ 2012 منٛز گوٚو آستان شہیٖد 2012 پٮ۪ٹھ چھنہٕ ڈب یِوان ییٚتہِ بناونہٕ تُہۍ وٕچھِو آستان شریٖفٕچ حالت 3 لبن پٮ۪ٹھ چھُ آستان اکہِ سایڈٕ چھُس ٹیٖن تھومُت أنٛدرۍ چھس تھایمژٕ 7 دولہٕ یہِ چھِ آستان شریٖفٕچ پُزِشن أنٛدرۍ چھس تھایمژٕ 7 دولہٕ نیبر چھِس تھٲومٕتۍ ٹیٖنہٕ پٲٹھۍ تۄہہِ کوٚروٕ سُہ رِکاڈِنگ تُہۍ چھِو کران مطلب یہِ کریو تۄہہِ اپروچ کرنٕچ کوٗشِش أنٛدرٕ ہسا یتھ ہسا چھنہٕ کٲمٕے گژھان تِمو کیٛاہ ووٚن تتھ پٮ۪ٹھ یتھ منٛز آیہِ حظ اندرابی جی تہِ آیہِ یتھ منٛز تٔمۍ دوٚپ ہے بہٕ چھس اتھ منٛز بڑٕ مایوٗس گژھان اتھ درشا اندرابی جی آیہِ کیٛازِ ییٚتہِ چھِ مےٚ ہسا آیہِ پرٛٮ۪تھ جایہِ شکایت یِہے یہِ چھُنہٕ دسگیٖر صٲبنٕے یوت آستان کینٛہہ تُہۍ وٕچھِو باقٕے آستانن. وۄنۍ چھُنہ اتھ منٛز چھُ مسلہٕ یی کہِ یِم ہسا یِم 2 ڈونیشن باکٕس چھِ اکھ چھِ خزانہ نظرو نیازُک کیٛازِ کہِ وُنیُک تانۍ شاید لُکن آسہِ ہا کمنٕے لُکن پاے کیٛازِ کہِ مےٚ تہِ ییٚلہِ یہِ سٹوری پٔر مےٚ تہِ توٚر تمے وِزِ فِکر کہِ یِم ہسا چھِ 2 ڈونیشن باکٕس اکھ چھِ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ حظ ییٚتہِ چھِ سیوٚد حظ یتھ کیٛاہ چھُ لیکھِتھ خزانہ نظرو نیاز یتھ کیٛاہ چھُ لیکھِتھ اتھ چھُ تعمیٖرات فاتح چھس تۄہہِ چھُنہ باسان مطلب اتھ تہِ گژھِ رِسیپٹ آسُن تُہۍ نِیِو پنُن معاوضہٕ تہِ چھُ تۄہہِ جٲیِز مگر اتھ تہِ گژھِ رِسیپٹ آسُن رسیٖدا وسیٖدا گژھِ آسُن. دپان ٲسۍ ہے رٔسیٖد اگر تُہۍ ؤنِو أسۍ ہاوو تہِ تِم رٔسیٖدے ٲسۍ ییٚمہِ ساتہٕ مُفتی صٲبنہِ حکوٗمت آیہِ پتہٕ کوٚر یِمو کیٛاہ چھِ ونان نسا تُہۍ تھٲیِو پیٹے یا سا رٔسیٖد بُک نسا کِہینۍ تِمو کٔر رٔسیٖد بُک بنٛد. شُکریہ تُہُنٛد
देखिए नाज़रीन, जैसे हमने इनसे यहाँ बात करने की कोशिश की तो इन जो भी वक्फ बोर्ड के मुस्लिम वक्फ बोर्ड के इल्ज़ाम थे, इनका मानना है कि वो इल्ज़ाम सही नहीं है। वक्फ बोर्ड भी सही से अपना काम नहीं कर रहा है। अगर उनका कोई काम है तो वो भी अपना काम सही से नहीं कर पा रहे हैं। कब से जो इसकी खिड़कियां हैं उसकी तामीर के लिए, अंदर की तामीर के लिए पूरी तरीके से काम नहीं होता है, जबकि इन फंड्स पे, जो डोनेशन बॉक्स पे तामीरात फंड ही लिखा है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इनका मानना है, जो कि यहाँ पे थोड़ा निगरानी करते हैं और हेड भी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी इसका लगा है, तामीरात फंड का लगा है। तो यहाँ पे वक्फ बोर्ड के मेंबर से हम बात करेंगे, तो या इनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये जानना भी ज़रूरी है कि अगर उनके पास रिसेप्ट नहीं है, इनके पास रिसेप्ट होती है, तो ये पैसा जो है किस तरीके से कैसे इस्तेमाल होता है। तो वन पन नाव तो बे वन तो मैं ये रिसेप्ट यम पोस गचान यम कत तमीर इस्तेमाल गचान। मे नाव पीर अब्दुल कयूम, बस वक्फुक एम्प्लॉय योर नजर नियाज खास कर वक्फ बोर्ड किस यूनिटन पे 4 बीट लगित, 4 बीटन पे बाज़ाब्ते पे रसीद बुक लगित। कह ज़ाहिर तमिस बाज़ाब्ते पे रसीद दिवान। तो दोम रसीद कट कोकरन हुंद सह आमदन तो फरोख्तगी ती, यानी तथ बाज़ाब्ते पे रसीद यह गसान बराबर वक्फ ट्रेजडी मज यह पोस सोरे तो पे यह लगान तामीरस, वट एवर तामीर या मुलाजिम लगान तमन लगान सही पे तमीर गसान की यपर वक्फ बोर्ड वान आई रतस अप्रोक्सिमेटली 10 लाख अकिस आस्थानस, मगर यपर वो यमो कि यमो ओतर पीट चेक कर तथ द्राय अके पेट पे 9 लाख रुपये। खोलान रेत पेट ये बिला रसीद गसान ये रसीद वसीद वक्फ बोर्डस रसीद कहें यह रसीद। अच्छा यह मिनट गोबरिया यह रसीद सेप यम हयु तुम ये सेपस मज यह गि अत रसीद कह ना अत रसीद ये अतस क्या नकद दी तथ रसीद तामीरात फंड लिखित अच्छे लिखित मुस्लिम वक्फ बोर्ड। बिल्कुल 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 हमारे ये तकरीबन ये हाँ बिल्कुल बिल्कुल ये कह सेफ लगित ये तकरीबन 10 ब्रो या 5 ब्रो कम से कम 1 हफ्ते ब्रो हेड ऑफिस पे ऑर्डर नेरान यमिच कॉपी पुलिस गसान, चाहे सह DSPs गस, चाहे सह SPs गस, चाहे सह SHOs गस, तकरीबन 1 हफ्ते ब्रो तथ बाज़ाब्ते पे डेट दिन कि कम दह सेफ ओपनिंग आसान, कम दह सेफ खोलने पे पुलिस की मौजूदगी मज वक्फ हेड ऑफिस पे टीम बाज़ाब्ते पे और पुलिस की मौजूदगी मज सेफ खोलने पे तथी बाज़ाब्ते पे काउंट तक करनी, पुलिस की मौजूदगी मज काउंट करनी और सती वक्फ ट्रेजडी मज भरनी। सजाद निशीन वक्फ की तरफ बिल्कुल वक्फ यह रसीद पोस गसान यह बाई हैंड गसान यह मज गसान कत मज ये जी चीज वक्फस मज अगो रसीदी रसीद गसान अतस क्या पोस माजलस दिन अत रसीद छानान बिल्कुल बड़ ऑफिसर लेवल तौर बे पुलिस बाज़ाब्ते पे SHOs तकरीबन 1 हफ्ते ब्रो कॉपी गसान, तो इस पर काउंट गसान तिथ पर तकरीबन पुलिस कस नफरी तजन अलर्ट खड़े रहते हैं वो हमें, तो उस वक्त हमें वो जो काउंट करते हैं पाँच बाज़ाब्ते पर तक चालान तथी छनान, उसके बाद वो अकाउंट में जाता है, ट्रेजडी में जाता है, वक्फ की ट्रेजडी में। वो पीरों का अलग मामला है, उसका हमें पता नहीं है, पीरों के बारे में जो है उसके हमें पता नहीं है। बहुत शुक्रिया। तो यहाँ पे हमने दोनों से बात करने की कोशिश की, जो नजर नियाज वाले हैं उनसे भी बात करने की कोशिश की, और साथ में
उनसे भी बात करें, जो मुस्लिम वक्फ बोर्ड से भी बात करने की कोशिश की। उन्होंने भी बताया कि जो ये नजर नियाज का मामला है उन्हें नहीं पता, लेकिन उन्होंने अपना क्लियर किया कि वक्फ बोर्ड में जो पैसे आते हैं, जो पैसे हाथ में आते हैं, उसका बाज़ाब्ता तौर रिसिप्ट मिलता है और जो बॉक्सेस में जाता है वो इन प्रेजेंस ऑफ पुलिस, इन प्रेजेंस ऑफ पूरा जो इनके हेड्स होते हैं उनकी प्रेजेंस में ही वो पेटियां जो है खोली जाती है और काउंट जो पैसे है काउंट किए जाते हैं, उसका बाज़ाब्ता चालान बनता है। तो इसमें जो है हमने यहाँ के जो है पीर साहब उनसे भी बात करने की कोशिश की। हालांकि उनका मानना भी सही है कि जो पीर साहब है उनको अपना मुआवजा मिलना चाहिए, क्योंकि वो पीढ़ी दर पीढ़ी जो है यहाँ पे रहे हैं, यहाँ पे जो है आस्थान का ख्याल रखते हैं, तो उनको भी अपना मुआवजा मिलना चाहिए। तो अब बात यह है कि जो वक्फ बोर्ड ने कहा है कि ये पैसा जो है अगर उन्हें मिलता तो शायद जो है तामीर का काम अच्छा होता और ये पैसे जो है मिसयूज नहीं होते। अब ये बात जानने के लिए हम यहाँ आए थे, जबकि इन्होंने ये एलिगेशंस नकारी, इनकार कर दिया कि 10 लाख की तो बात ही नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा इनकी जो पेटियाँ हैं इनमें 50,000 का अमाउंट आता है, जिसमें से इनको जो है यहाँ कभी फंक्शंस होते, कुछ होता है, उसके लिए बेकरी खरीदनी पड़ती है और जो यहाँ के पीर साहब होते हैं उनको भी देना पड़ता है। तो ये एक क्लियरिफिकेशन काइंड ऑफ था, क्योंकि इनका भी पहलू लेना ज़रूरी था और वक्फ बोर्ड का भी पहलू ज़रूरी था। आगे भी आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँचाते रहेंगे। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जी जी बताइए। सोन वन वातान मुस्लिम वक्फ बोर्डस अतुन रसीद क्या यह सोन पीठ यह करो तुम रिकॉर्डिंग पान फोटिंग सोन पेटन मज त्रावान तथ रसीद तुहद पेट मज सोन असल सोन वोत तथ मतलब यह पीठ अतन मा इंसान वुचित त्रावान। अच्छा कह लूक वुचित त्रावान मगर यम छना वनान येल ते पेट छ खोलान यमन हसा छ सुपरविजन खतर आसान अतन लूक तिम छ काउंट करान ना खेवन न गई छन मसले ना छ तुई खेवान ना छ यम खेवान खेनुक न छन मसले यतन छ कि यम छ वनान पोस्ते युस यवान छ गोल्ड युस यवान छ या छ सुपरविजन कस माथ यत करतन अख चीज कम अगर यूथ छ वनान 10 दोन खतन यम ति पीड़ बंद पीर सब थवान पेट खंज बंद बेन सेफ गाड़ सेफ इस पीर सबन सेफ तम टीन डब अगर ऐ वन त्रावन त्र सेफस मज कि डबस मज डबस मज त्र कि सेफस मज त्रवक सा गाड़ सेफ योर लगित कुछ डब लगित तुम थो आस्थान शरीफस अंदर वनकस थो डोनेशन बॉक्सन पे कर ये। तो देखिए जैसे हमने इनसे भी बात करने की कोशिश की तो जी है ना, ये हम मार्च के दिन में जो हमारा पूरा टीम आपस सब जियारतों का वो निकालता है इसके लिए, और एक टीम होता है फिर वो पता नहीं वो बोली लगा रहा है इसको या क्या कर रहे हैं, वो बड़े बड़े खरीदार जो काम का मसला है ना, वो अफसरों का मसला है, जो काम का मसला है, इसमें वो क्या डिपार्टमेंट JKPCC उन्होंने कहा वो इसको ये लगाने नहीं देता, इसको रंग है वो भी इसको लगा। मेरे सामने इनने 370 फुट तमो खोज मे तम दह शेप तम दह कड़ 15 लच कत कड़ यीचा बेटी वक्फ बोर्ड बसान नमाज पे बोड़ तो बोड़ पीर यह मजा ये 1 रुपया लजम यन पे बनो वक्फ बोर्ड बोल क्या वन तम बदमाश ना ये ना मतलब ये थोड़ा सा डिबेट करा वक्फ बोर्ड वाले वन परस ये लग कम यप गो आस्थान सहन तुम वो मकर मोम छून आब खबर कत मरियन यूत कस कर बर्दाश्त बाज फिलहाल त खानियार यह वक्फ बोर्ड वाले शेर अवकाफ शेर लागान क्या अगर तम रोपये सारे लागान कौन जात अगर बोजस 10 लक्ष यूंद बन 10 लक्ष नान रेत पत रेत ये मुलाजमा कूत खर्च मुलाजमा कूत तनख्वाह दिन मगर यम छना वना वक्फ बोर्ड वाले 30% तमें मिलान 10 लाखों मज सिर्फ 3 लाख मिलान बाकी मिलान सह मिलान नजर नियाज वल तम कित पे मिल तमन मिल सेफ यह गई वक्फ बोर्डस अम मज मिल नजर नियाज वलिस कहें रशीद गो क्या अलग अत गई अलग रुपये जमा सेफी गई अलग सेफी गई पोस यह रशीद कहें यह वक्फ बोर्ड रेत गो गंजरामा तो निवान
یہ میٹن ہوں نظر نیاز ڈونیشن باکس تم چیز یہ الگ یہ پیر زاد سجاد نشید یہ الگ ان کیا تھی پائی اچھا پائی کی وقت باڑ والے گنزر مے گنزر 15 لچ تراان یہ غریبس مدد کران وول کھانا بہ گوس اکہ لٹہ ابقا والے یہ بہت خانیار دپس ہے مے دیو رۄپیہِ لچھ وۄزُم دوٚپُن أسۍ کتہِ چھی دِوان وۄزُم یہِ نہ چھُنہٕ کینٛہہ سِکن نِش أنۍ مےٚ پونٛسہٕ سِکن نِش گُردوارس منٛز دوٚپُکھ أسۍ چھِنہٕ دِوان کِہیٖنۍ ییٚتہِ کُس وقت بوٚڑ چھُ یُس ییٚتہِ حظ وقت بوٚڑ چھُنہ مان ژٕ یِمو چھِ دفتر کیٛاہ ہُہ تہِ بہٕ گوس تِمن دفتر والٮ۪ن دوٚپُکھ ہے رگڑوس منٛز دوٚپُکھ ہے مےٚ دِیِو سا رۄپیس 50,000 وۄزُم یم گٔے مکانٕکۍ کاغذ أسۍ نہ چھِنہٕ دِوان وۄزُم پۄزُم کِہیٖنۍ اَسہِ چھُیی نہٕ پونٛسہٕ ییٚتہِ أسۍ کتھ پٮ۪ٹھ دِمو وۄزُم. شکریہ شکریہ. تو یہاں پہ ہم نے لوکلائٹ سے بھی بات کرنے کی کوشش کی اور یہاں پہ جو آس پاس کے جو لوگ ہیں آپ نے خود دیکھا کہ ہم نے وقف بورڈ کے جو یہاں پہ ہیں ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کی اور نظر و نیاز کے جو لوگ ہیں پیر صاحب ہیں ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کی. حالانکہ انہوں نے اس میں کہا کہ یہ جو پیسہ آتا ہے اس میں بہت کم پیسہ آتا ہے اس میں بہت کم پیسہ آتا ہے اور اس کم پیسے سے جو ہے تعمیر اور مرمت کا کام نہیں ہوگا. تعمیر اور مرمت کا کام مسلم وقف بورڈ کا ہے جو کہ نہیں کر پا رہا ہے. کیونکہ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے جس طریقے سے ایگزامپل دی ہے کہ یہاں کی کھڑکیاں دیکھیے کہ یہ کتنی پرانی کھڑکیاں ہیں, اس پہ کلر بھی نہیں کیا گیا ہے, اس کو ٹھیک بھی نہیں کیا گیا ہے. اب سوال ان کا یہی تھا کہ اگر وقف بورڈ کی یہ رسپانسبلٹی ہے تو وہ یہ رسپانسبلٹی پوری کیوں نہیں کریں گے, وہ اپنے سر یہ ذمہ داری کیوں نہیں لیں گے. اور جو یہ جیسے نظر و نیاز کی بات کی ہم نے تو اس میں یہ کہہ رہے کہ اس میں بہت کم اماؤنٹ آتا ہے اور کم اماؤنٹ سے جو ہے تعمیر کا کام نہیں ہو سکتا. آپ نے دونوں پہلو سنے, اس میں آپ نے وقف بورڈ کا بھی پہلو سنا. حالانکہ اس میں جو ایک لوکلائٹ تھا یہاں کا اس نے بھی یہ سوال پوچھنے کی کوشش کی کہ جو کہ یہاں وقف بورڈ کے ہیں ان سے انہوں نے جو ہے شاید لون لینے کی کوشش کی ہوگی کہ 1 لاکھ کا قرضہ لینے کی کوشش کی ہوگی, لیکن اس کے لیے جو ہے انہوں نے منع کیا ہے. تو اس کی وجہ سے انہیں پھر گردوارہ جانا پڑا, وہاں سے 1 لاکھ روپے لینا پڑا. دیکھیے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ لوگ جو یہاں آتے ہیں, جو ڈونیٹ کرتے ہیں, جو کچھ بھی پیسہ کوئی بھی اماؤنٹ یہاں ڈالتے ہیں, وہ صحیح طریقے سے استعمال نہیں ہو رہا ہے جس طریقے سے استعمال ہونا چاہیے تھا, جن غریبوں تک یہ پہنچنا چاہیے تھا. حالانکہ اس میں یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ غریب بیٹیوں کی شادیاں ہو سکتی ہے ان پیسوں سے. جس طریقے سے اگر وقف بورڈ کا صرف 10 لاکھ کی ہی ایگزامپل لے تو 10 لاکھ میں اب دیکھیے کتنی غریب بیٹیوں کی شادی ہو سکتی ہے, کتنے غریب جو ہے کم سے کم ان کے گھر میں راشن آئے گا. یہ سب چیزیں جو ہے سوچنے کی ضرورت ہے. اور ایک باری وقف بورڈ کو کم سے کم نظر نیاز کے ساتھ جو ہے کوآرڈینیٹ کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ ان کی کوآرڈینیشن سے لوگوں کی مدد ہوگی, غریبوں کی مدد ہوگی. آگے بھی آپ تک رپورٹس پہنچاتے رہیں گے. فی الحال کے لیے مجھے دیجیے اجازت. کیمرہ مین شیخ دانش کے ساتھ فضا زینب, ایشین نیوز ہب, سری نگر, کشمیر.